बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो समातें थीं, दोनों समातों के बारे में मुख्तसरन तो आपको बताऊंगी, लेकिन आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस्मत आदम जी और ज़ाकिर जाफ़र की ज़मानत का जो केस था उसमें कुछ मज़ीद इंकशाफात हुए। एक बार फिर से वो तमाम फैक्ट्स जो है उन्हें भी दोहराया गया, लेकिन साथ ही साथ कुछ नई बातें जो है वो सामने आई। कत्ल के वक्त का तयन किया गया, ये भी बात की गई कि किसने फ़ोन किया, फ़ोन करने वाला कौन था, फ़ोन की स्क्रीन जो है उसके रिपेयर करने की बातें की गई। ये बात की गई कि इस कदर लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बावजूद जो है नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़र का फ़ोन जो है उसमें से डाटा क्यों नहीं हासिल किया जा सका। ऐसे में इस केस का फ़ैसला जो है वो भी महफूज कर लिया गया। शाखावर को जज साहब ने ये भी कहा कि ऐसा लगता है कि आप ट्रायल केस को डिले करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इसमें डिलेज़ हो। इस तरह के कमेंट्स जो है इससे जो कोर्ट रिपोर्टर्स होते हैं वो मुख्तलिफ मतालिब जो है वो अख़ज़ करते हैं कि शायद कोर्ट का बेंच इस तरफ है, शायद कोर्ट का बेंच जो है उस तरफ है। लेकिन कई दफ़ा हमने देखा है, क्योंकि इस फील्ड के अंदर, न्यूज़ फील्ड के अंदर मैं बहुत अरसे से हूँ, 16 साल इस फील्ड को दिए मैंने, और हमने हमेशा देखा है कि कोर्ट जो रिमार्क्स पास कर रही होती है उससे मीडिया के ऊपर एक बड़ी हाइप बन जाती है और ये कहा जाता है कि चूँकि जज साहब ने ये कहा तो इसका मतलब ये होगा। लेकिन जब फैसला आता है वो ज़्यादातर इसके बिल्कुल ही बरअक्स होता है। इसलिए जो भी वहाँ पे कमेंट्स पास किए जाते हैं वो सिर्फ दलाइल के जवाब में या फिर कुछ बातें पूछने के लिए होती हैं, लेकिन उसके बाद जो केस का रिज़ल्ट आता है या जो फ़ैसला आता है वो कदरे मुख्तलिफ होता है। अब फ़ैसला महफूज कर लिया गया, हो सकता है जब तक मैं ये वीडियो अपलोड करूँ तब तक वो फ़ैसला आ जाए, और हो सकता है वो फ़ैसला आज की तारीख में ना भी आए। लेकिन मेरी एक अपनी फाइंडिंग है, चले मैं वो दे देती हूँ। मुझे लग रहा है कि ज़ाकिर जाफ़र इस्मत आदम जी को ज़मानत मिल जाएगी। बहुत से लोग जो इस केस में जज के रिमार्क्स को देख रहे हैं तो वो ये कह रहे हैं कि आज लगता था कि जज साहब जो है उन्होंने दूसरी पार्टी को भी इम्पोर्टेंस दी है और दूसरी साइड की बात को भी उन्होंने कदरे सुना है। कदरे क्या, बल्कि जज साहब तो सुनते हैं, उनका काम है सुनना और ये उनकी ड्यूटी है, ये उनके फ़राइज़ में शामिल है। लेकिन आप कह लीजिए कि कन्विंस्ड नज़र आ रहे थे शाखावर के दलाइल से। ये एक अंडरस्टैंडिंग थी मजमूई तौर पर रिपोर्टर्स की जो कि वहाँ पर मौजूद थे। अब ऐसा कैसे उन्होंने महसूस किया, आप भी केस को थोड़ा सा सुनिएगा ताकि आपको भी अंदाज़ा हो। अदालत ने इस पर अपना फ़ैसला महफूज कर लिया है। सरकारी वकील और शौकत मुकद्दम के वकील जो है वो आज के दिन एक पेज पर नज़र आए। किस मामले पर, जो मैंने कल भी आपसे बात की थी, जो स्पेशल कोर्ट बनाने का जो था वो मुतालबा शाखावर ने भी आज कर दिया। आपको याद है गुज़िश्ता वीडियो में मैंने बताया था कि जिस वक्त सरकारी वकील ने स्पेशल कोर्ट की बात की तो इसके ऊपर जज साहब बरहम भी हुए, तनबी की, उसके अलावा सवाल भी किया, उसके बाद मालूमात भी हासिल की और फिर उनको बताया कि आप जो है वो मिसलीड कर रहे हैं। और जूनियर वकील होने का भी कहा गया उनको कि आप जूनियर हैं, आपके सीनियर्स जो है वो यहाँ पे रोज़ पेश हो रहे हैं, और इस तरह की बातें जो है कल कमरा अदालत में की गई। अच्छा, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब ये दरखास्तों पर समाअत हुई तो इसमें जस्टिस आमिर फ़ारूक जो है, जो कि इस केस की समाअत करें, वो मौजूद थे। तकरीबन 10:40 पर यह समाअत जो है ये शुरू हो जाती है और शाखावर वो आज अदालत पेश हो जाते हैं। गुज़िश्ता 3 दिनों से वो जब पेश नहीं हो रहे थे तो मुख्तलिफ चमकगोइयाँ हो रही थी। कोई ये कह रहा था कि क्या वकील जो है वो थोड़ा इस केस से पीछे हटते दिखाई दे रहे हैं। कुछ लोग ये कह रहे थे चूँकि ये चाहते हैं कि इस्मत आदम जी और ज़ाकिर जाफ़र जो है इनके ज़्यादा से ज़्यादा वक्त जो है वो जेल में कटे, इसलिए इस केस को डिले किया जा रहा है, डिलेइंग टैक्टिक्स जो है वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। कुछ लोग ये कह रहे थे कि चूँकि अभी थेरेपी वर्क पार्क के मुलाजमीन की ज़मानत का जो केस है, कैंसलेशन, ज़मानत की कैंसलेशन का, उसके फ़ैसले से पहले इसके फ़ैसले को डिले किया जा रहा है ताकि कहीं इस फ़ैसले से उस फ़ैसले को कोई फ़ायदा ना पहुंच सके। तो मुख्तलिफ चमकगोइयाँ हो रही थी, लेकिन आज शाखावर पेश भी हुए। 11:27 तक तकरीबन 28 मिनट के उन्होंने दलाइल दिए और उसके बाद सरकारी वकील जो है उन्होंने 10 मिनट के दलाइल दिए, जिसके बाद ख्वाजा हारिस जिन्होंने कहा था कि जब शाखावर अपने दलाइल देंगे तो मैं जवाबी दलाइल दूंगा, तो उन्होंने जवाबी दलाइल 10 से 15 मिनट के दिए। सदारती ऑर्डिनेंस के तहत नूर मुकद्दम केस का ट्रायल स्पेशल कोर्ट में होना चाहिए, ये कहना था शाखावर का, जिस पर जस्टिस आमिर फ़ारूक ने कहा कि कानून जो है वो प्रोसीजरल होता है, ऑर्डिनेंस की मुद्दत अब ख़त्म हो चुकी है। जस्टिस आमिर फ़ारूक ने यह भी कहा कि केस का ट्रायल स्पेशल कोर्ट नहीं बल्कि सेशन कोर्ट के तौर पर होना है। आप क्या कहते हैं कि एक बार की स्पेशल कोर्ट हमेशा के लिए स्पेशल कोर्ट है? उसके बाद आपके दलाइल से ये लगता है कि आप ट्रायल को ताख़ीर का शिकार करना चाहते हैं। अदालत ने ये बात शाखावर साहब से की।
اچھا پھر جس پہ شاخاور صاحب نے کہا کہ میرا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم اسے کسی قسم کا ہم تاخیر کا شکار کرنا چاہتے ہیں، اور یہ بھی کہا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ٹرائل کورٹ کا اختیار نہیں تو اس متعلقہ عدالت میں یہ درخواست دیں۔ عدالت نے ان کو یہ کہا۔ اچھا اب جسٹس عامر فاروق نے سوال کیا اس بات کا ضمانت کی درخواستوں سے کیا تعلق، یعنی کہ اسپیشل کورٹ، ٹرائل کورٹ، یہ تمام باتیں جو ہے اس کا ضمانت کی درخواستوں سے کیا تعلق ہے۔ پھر ایس ایس پی انویسٹیگیشن جو ہیں وہ آج پیش ہوئے، ایس ایس پی انویسٹیگیشن عطاء الرحمان بھی عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ گزشتہ سماعت میں آپ کو یاد ہے کہ عدالت تھوڑی سی ناراض دکھائی دی تھی کہ کام جو ہے وہ ٹھیک سے نہیں ہو رہا، تو عدالت نے کہا کہ آپ کے لوگ کام نہیں کرتے، ان کو ہدایت کرے کہ اپنا کام ٹھیک سے کریں، بس آپ کو یہی کہنے کے لیے بلایا گیا تھا۔ اچھا اس کے بعد شاخاور ایڈوکیٹ جو ہے انہوں نے کہا کہ وقوع کے روز ملزم اپنے والدین سے رابطے میں تھا۔ پروسیکیوشن کے مطابق قتل کا تقریباً وقت کیا تھا، یہ سوال عدالت نے ان سے کیا۔ بیسیکلی قتل کے وقت کے متعلق تھوڑی سی گفتگو ہوئی اس وقت، کیونکہ شاخاور نے کہا کہ جی یہ لگتا ہے کہ 7 سے 7:30 کے دوران کا یہ وقت ہے، کیونکہ اس وقت مرکزی ملزم کے کسی کے ساتھ رابطے نہیں ہوئے، جبکہ جو میری معلومات ہے کال ریکارڈز کی اس کے مطابق 7:15 پہ اور 7:30 پہ بھی ظاہر جعفر نے رابطہ کیا تھا۔ اینی ویز انہوں نے کہا کہ جی مجھے لگتا ہے 7 سے 7:30 کے درمیان قتل ہوا ہے، جبکہ جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ سی ڈی آئی کے مطابق تو ظاہر جعفر اپنے والدین سے اس وقت میں مسلسل رابطے میں تھا، تو ہمیں تو ایسا لگتا ہے، عدالت نے کہا کہ قتل جو ہے 6:30 بجے ہوا ہے۔ تو اس وقت شاخاور نے کہا ایسا نہیں ہے، کیونکہ 6:35 پر نور مقدم نے چھلانگ لگائی، یہ سی سی ٹی وی کیمرہ سے یہ ٹائم جو ہے آ رہا ہے، اور نور مقدم نے باہر جانے کی کوشش کی لیکن چوکیدار نے اسے روکا۔ تو عدالت نے کہا کہ پولیس کو واقعہ کس نے رپورٹ کیا، تو اس بارے میں بھی اب پہلی بار معلومات آئی، اس شخص کا نام سامنے آیا جس نے فون کیا۔ جب عدالت نے یہ سوال کیا تو شاخاور نے کہا کہ 9:45 پہ آپ اندازہ لگائیے کہ 6:30 سے 7:30 کے درمیان مرڈر ہوتا ہے، اس کے بعد تھیراپی ورک پارک کی ٹیم وہاں پہنچتی ہے، 1 گھنٹہ وہ بھی ادھر ادھر گھومتی پھرتی رہتی ہے، اور اس کے بعد جب وہ اوپر پہنچتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے رپورٹ کیا جاتا ہے تو 9:45 7:30 تک مرڈر ہو چکا ہے۔ 7:30 سے آگے 8:30 9:30 کم از کم 2.25 سے 2.5 گھنٹے کے بعد پولیس کو اطلاع دی جاتی ہے، اور 5-7 منٹ میں پولیس جو ہے وہاں پہنچ جاتی ہے، یہ شاخاور نے بتایا۔ انہوں نے کہا کہ پولیس 10 بجے وہاں پر پہنچی، یہ سرکاری وکیل کا کہنا ہے۔ اچھا تھیراپی ورک پارک کے لوگ وہاں پہ موجود تھے، یہ بھی سرکاری وکیل کا کہنا ہے۔ زخمی امجد اس وقت تک ہسپتال جا چکا تھا، اب یہ دلائل میں آپ کو سرکاری وکیل کے بتا رہی ہوں۔ پھر شاخاور صاحب نے یہ بھی بتایا کہ ہم نے کیس میں غیر ضروری گواہوں کو شامل نہیں کیا، کیونکہ اس سے کیس آپ کو معلوم ہے کہ کافی خراب بھی ہو جاتا ہے۔ 18 گواہ ہیں جس میں 2 پرائیویٹ گواہ ہیں۔ اچھا انہوں نے کہا کہ ہم انتہائی جلدی ٹرائل مکمل کر لیں گے، اس لیے ملزمان کو ضمانت نہ دی جائے، یہ شاخاور صاحب کی استدعا تھی۔ شواہد کے مطابق والدین ملزم سے رابطے میں تھے، جرم سے ان کا تعلق ثابت ہوتا ہے۔ آج جو کال ریکارڈ تھا اس کے اوپر بھی عدالت نے بڑے غور سے ساری دلائل جو ہے وہ شاخاور کے سنے۔ شاخاور ایڈوکیٹ نے کہا کہ ہم ٹرائل میں جو شواہد لائیں گے اس پر وہ جرح کر لیں گے، انتہائی بہیمانہ قتل تھا، اس میں ضمانت نہ دی جائے، یہ ہماری درخواست ہے۔ تھیراپی ورکس والوں کا اور پٹیشنر کا آپس میں کیا تعلق ہے، عدالت نے پوچھا تو پھر عدالت کو یہ بتایا گیا کہ جی جو ان کی والدہ عصمت آدم جی تھی وہ بطور کنسلٹنٹ کام کرتی تھی لیکن اب نہیں کرتی۔ پھر ذاکر جعفر نے تھیراپی ورکس کے سی ای او طاہر ظہور کو 7 بجے کے بعد 2 کالز کی تھیں، یہ تفتیشی افسر نے بتایا۔ ساتھ ہی تفتیشی افسر نے بتایا کہ 6:40 پر چوکیدار کو کال کی گئی۔ ایف آئی اے سے موبائل فونز کی فورینزک رپورٹ ابھی آنی باقی ہے۔ ایف آئی اے نے خط لکھا ہے کہ ظاہر کے موبائل کی اسکرین ٹوٹی ہوئی ہے، مقتولہ نور مقدم کے موبائل کا سیکیورٹی پاسورڈ بھی نہیں کھل رہا۔ آج کل بہت سے ایکسپرٹس بیٹھے ہیں تو کیوں نہیں کھل رہا، سب کچھ کر لیتے ہیں، جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا۔ اچھا جسٹس عامر فاروق صاحب نے یہ بھی کہا کہ مارکیٹ میں تو بڑے بڑے ہیکرز موجود ہیں، کسی کو بھی پکڑ لیں کھول دے گا۔ ابھی خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ نامکمل عبوری چالان عدالت میں پیش کیا گیا ہے، اس سٹیج پر کوئی بھی بات اور شواہد جو ہے کہیں ثابت شدہ نہیں ہے۔ اچھا اب یہ جو تمام باتیں میں اس وقت آپ کو بتا رہی ہوں، یہ بیسیکلی اس وقت جو وہاں عدالت کے اندر تمام باتیں ہو رہی تھیں، اور جو جج صاحب کے کامنٹس تھے، یہ بھی پوچھا گیا کہ کس شخص نے کال کی، پھر اس شخص کے بارے میں بتایا گیا، غالباً زبیر نام اس کا بتایا گیا جس نے کہ کال کی تھی۔ یہ سب چیزیں جو ہیں یہ بتائی جا رہی تھیں۔ ان تمام چیزوں کو یہ ایک کورٹ ہیئرنگ ہے، اور کورٹ ہیئرنگ کے دوران جج صاحب، وکلا، ان کے دلائل، اور پھر جو وہاں پہ باتیں بتائی جاتی ہیں، کیونکہ دیکھیں ابھی تک ہم آپ کو جو مختلف رپورٹس دے رہے ہوتے ہیں ہم تک معلومات پہنچ رہی ہوتی ہے، لیکن جب عدالت میں بات آتی ہے وہ آن ریکارڈ ہوتی ہے، اور پھر جو وہ بات ہوتی ہے تو پھر وہ کنفرمڈ رپورٹ ہوتی ہے۔ اس لیے اس وقت جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں آپ کو وہ تمام ثبوت اور وہ تمام کنفرمڈ رپورٹس ہیں جو کہ اب وکیل جو ہے جج صاحب کو اس وقت بتا رہے ہیں۔ اچھا عدالت نے ذاکر جعفر اور عصمت جعفر کی ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا، اور اب یہ فیصلہ جو ہے یہ سنایا جائے گا۔
جس سے کہ اندازہ ہوگا کہ اب کیس جو ہے آگے کس طرف کو جائے گا. یہ آج کے کیس کی سماعت ہے. دوسرا میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہ سب کچھ تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوا، اور پھر ایک تفصیلات ہے ڈسٹرکٹ کورٹ کی، جہاں پہ مرکزی ملزم ظاہر جعفر سمیت 12 ملزمان پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے 6 اکتوبر کی تاریخ جو ہے وہ اب مقرر کر دی گئی ہے. آج کیا ہوا بیسیکلی، ذاکر جعفر، عصمت آدم جی، ظاہر جعفر، اس کے علاوہ باقی جو ملزمان ہیں وہ سب کے سب یہاں پر پیش ہوئے. 6 ملزمان یہ تھے اور 6 وہ جن کو کہ ضمانت پر رہائی دی گئی ہے، یعنی کہ تھیراپی ورک پارک کے ملازمین یعنی طاہر ظہور سمیت 6 ملزمان جو ہے آج خود سے عدالت کے سامنے پیش ہوئے، جبکہ باقی 6 جو ہیں ان کو بیڑیوں میں جکڑ کر عدالت میں لایا گیا. یہ 12 کے 12 جو ہیں یہاں پر آج ڈسٹرکٹ کورٹ میں پیش کیے گئے. ایک بار پھر آپ کو بتاؤں، انہیں فرد جرم عائد کرنے کے لیے ان کو یہاں بلایا گیا تھا. 6 اکتوبر کی تاریخ ان پر مقرر کر دی گئی ہے. چالان کی نقول ان میں تقسیم کر دی گئی ہے اور ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی نے اس کیس کی سماعت کی ہے. یہ 2 آج ہیئرنگز تھی جن کے بارے میں نے آپ کو ڈیٹیل دی. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں جو بھی مزید ڈیٹیلز ہوں گے آپ تک لے کر آؤں گی، اور جو بھی اس کیس کا فیصلہ ہوگا آپ کو فوراً دیا جائے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.